نرم و ملائم اور چمکدار بال کیسے بنائیں؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ویڈیو پر جانے سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید ہے کہ آپ سب لوگ بالکل ٹھیک اور تندرست ہوں گے۔ مجھے اور تمام امت مسلمہ کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ شکریہ۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو نرم و ملائم اور چمکدار بالوں کے لیے آسان ٹوٹکا بتائیں گے۔ اس کے لیے جن چیزوں کی ضرورت ہے وہ یہ ہیں: سیب 2 عدد، دہی 1 کھانے کا چمچ۔ طریقہ: سیب کو چھیل کر کدوکش کر کے باریک پیس لیں، اس میں دہی ملا کر پیسٹ بنا لیں۔ اس پیسٹ کو بالوں پر 25 منٹ تک لگا رہنے کے بعد پانی سے دھو لیں۔ ہفتے میں 1 بار اس کا استعمال کریں اور 1 ماہ تک استعمال کریں۔ بال نرم و ملائم اور چمکدار ہو جائیں گے۔ احتیاط: برسات کے موسم میں خواتین بالوں کا جوڑا بنا کر رکھتی ہیں، وہ ہرگز نہ بنائیں، کیوں نہ اس سے بالوں کی جڑیں کمزور ہو جاتی ہیں اور پسینے کی وجہ سے جوئیں پڑنے کا خطرہ ہوتا ہے۔ ہم اپنی زندگی کو تمام مصیبتوں اور پریشانیوں سے کیسے محفوظ رکھ سکتے ہیں؟ اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے بہت آسانیاں رکھی ہیں اور بہت سے وسائل پیدا کیے ہیں، مثلاً ٹوٹکے، وظائف اور اعمال سہلہ کے ساتھ۔ اور ہم جو بھی ٹوٹکا یا وظیفہ یا پھر عمل کریں، اس پر ہمارا 100% یقین ہوگا تو پھر ہمیں ان تمام چیزوں سے فائدہ حاصل ہوگا۔ ان کے ساتھ ساتھ ہم ہر طرح کے برے کاموں سے بچنے کی کوشش کریں۔ ہمارا چینل لایا آپ کے لیے ایک سنہری موقع۔ آپ کو کسی بھی قسم کی ویڈیو چاہیے تو ہمیں کمنٹ کریں، یا کوئی رہنمائی چاہیے تو ہمیں اس نمبر پر واٹس اپ کریں۔ ہماری ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹس کریں اور شیئر کریں، اور ہمارا چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔ شکریہ۔